تیسری دلیل ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سئل عن صوم الاثنین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیر کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا، پیر کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا، نفل روزے پیر کے دن آپ رکھتے تھے، فقال فیہ ولدت وفیہ انزل علی، آپ نے کہا اسی دن میں پیدا ہوا اور اسی دن مجھ پر قرآن نازل ہوا، اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اب یہاں پر صحابی نے پوچھا کہ پیر کے دن آپ روزہ رکھتے ہیں تو کیا فضیلت ہے پیر کے دن کی، کوئی فضیلت ہے پیر کی؟ تو آپ نے ان کو بتانے کے لیے کہ پیر کا دن کیا ہے، اس کا امپورٹنس کیا ہے، آپ نے کہا فیہ ولدت، پیر ہی کے دن میں پیدا ہوا، اور وہ فیہ انزل علی، اور قرآن مجھ پر نازل ہوا کون سے دن، پیر کے دن، وہ پیر ہی تھا جب قرآن نازل ہوا۔ اس سے بعد لوگوں نے کہا دیکھو یہ تو ملا نا، ابھی ہمارے نبی کی پیدائش کا دن ملا، اس کو منانے کا ذکر ملا، اس کی فضیلت مل رہی ہے ہم کو، ہم کہیں ٹھیک ہے اس میں ڈیٹ مل رہی کہ دن مل رہا، ہمارے نبی تو ہر ہفتے منا رہے اور تم لوگ سال میں ایک بار، یہ ہفتے میں پیر منا رہے ہیں وہ بھی روزہ رکھ کے، اور آپ کیا کر رہے ہیں کھا پی کے سال میں ایک بار، تو روزہ رکھو، نہیں نہیں روزے والا عمل اپنے کو نہیں، وہ سال میں ایک بار سزا وہ کافی ہے، رمضان میں روزے کافی ہیں، باقی یہاں کیا ہے، اب بتائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس دن اپنی پیدائش کا ذکر کر رہے ہیں آپ دن بول رہے ہیں کہ ڈیٹ بول رہے ہیں، دن ہے، پیر کے دن میں پیدا ہوا، اور صرف ایک وجہ آپ نے بتائی نہیں، دوسری وجہ کیا ہے، قرآن مجھ پر نازل ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دن کہا، اور اس سے دلیل لینے والے دلیل کیا لے رہے ہیں، دیکھو اس سے دلیل ملتی نبی کی پیدائش کے دن کو منانے کی تو 12 ربیع الاول کا جلوس نکالنا چاہیے، اگر یہی مطلب اس میں ہے تو آپ بتائیے ہم سے زیادہ اس دلیل کو کون سمجھتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولنے والا نہیں سمجھ رہا ہے، تو کیا آپ نے اس طرح سے عمل کیا، کیا آپ نے اپنی پیدائش کا ڈیٹ منائی اس کی سالانہ، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن روزہ رکھا کرتے تھے، آپ بھی رکھیے پیر کے دن روزہ، یہ اپنے سے نہیں ہوتا ہے، ہر پیر کو روزہ رکھو، اتنے جلدی مناؤ عید، ایک بار بول رہے سال میں 52 مناؤ نا، لیکن کیسا مناؤ، روزہ رکھ کے مناؤ، تو یہ 30 نہیں ہوتے، ڈبل 52 کب ہونا، اس کو لوگ تیار ہیں منانے کے لیے نہیں، آدمی کیا کرتا ہے دلیل ایک لیتا ہے، اس سے اپنی منمانی نکالتا ہے، جو نکل رہا وہ لو اس میں سے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے پیر کے دن، اور وجہ آپ نے دو بتائی، اور تیسری ایک وجہ آپ نے بتائی، اس دن کی خصوصیت کیا ہے، پیر کی خصوصیت کیا ہے، آپ نے فرمایا تعرض الاعمال یوم الاثنین والخمیس، یہ اصل وجہ ہے، آپ نے فرمایا اعمال اللہ کے ہاں پیر اور جمعرات کے دن پیش کیے جاتے ہیں، لوگوں کے عمل پیر اور جمعرات کو پیش کیے جاتے ہیں، فاحب ان يعرض عملي وانا صائم، تو میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ میرا عمل اللہ کے ہاں جب پیش ہو تو میں روزے کی حالت میں رہوں، یہ وجہ ہے اس کی، اس کو امام نسائی نے روایت کیا اور صحیح روایت ہے، تو آپ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہفتے کے حساب سے دن کہیں اور دلیل اس سے کوئی آدمی نکالے سال کے حساب سے ایک تاریخ، تو زمین آسمان کا فرق ہے، اس میں کہاں سے دلیل مل رہی ہے اس کے لیے، اس میں کہاں سے دلیل مل رہی ہے، تو یہ تیسری دلیل ہے جس سے ثابت ہوتا نہیں ہے کہ عید میلاد النبی منانا چاہیے، اور آپ بتائیے کیا صحابہ پیر کے دن ہر پیر کو عید میلاد النبی مناتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مناتے تھے نہیں، 12 کا تو چھوڑ ہی دیجیے، 12 ربیع الاول کو تو چھوڑ ہی دیجیے، اس میں تو ہے ہی نہیں کچھ، اس میں مل رہا ہے وہ بھی روزہ ہے، اور کیا آپ نے سارے مدینے والوں کو کہا چلو میری عید منائیں گے جلوس نکالیں گے، نہیں، اس کا کوئی ثبوت نہیں، آپ انفرادی طور پر یہ روزہ رکھتے تھے اور آپ چاہتے تھے کہ اس دن عمل پیش ہوتا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ میں روزے سے رہوں،